बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं जब से इस घर में आई थी, मैंने अपने शौहर को कभी नौकरी पर जाते हुए नहीं देखा था। मैं हमेशा सोचती कि आखिर इनका दफ्तर कहाँ है, कोई काम तो होगा ही जिससे घर का निज़ाम चलेगा। लेकिन कितना दिन हो गए थे, मेरी शादी को तकरीबन 3 महीने हो आए थे, लेकिन अभी तक खिज़र नौकरी पर नहीं गए थे। उनका कोई कारोबार भी नहीं था, हालांकि घर में अच्छी खासी दौलत की रेल पेल थी। एक दिन मैंने पूछ ही लिया, खिज़र आप क्या नौकरी पर नहीं जाएंगे? आपका कारोबार क्या है, ज़रिया मुआश क्या है? मेरी बात सुनकर खिज़र मुस्कुराने लगे और बोले, तुम इतनी फ़िक्र क्यों करती हो मेरी जान? तुम्हें इस घर में किसी चीज़ की कमी नहीं होगी, फिर तुम्हें क्या ज़रूरत है ऐसी बातें सोचने की? बस तुम मेरे बारे में सोचा करो। उनकी बातें सुनकर मैं परेशान हो गई। मैंने कहा, आखिर आपका कोई तो ज़रिया आमदन होगा, इस तरह घर बैठकर तो घर नहीं चलते। ये सुनकर खिज़र थोड़े से संजीदा हो गए और ले, मैं जानता हूँ तुम क्या कहना चाह रही हो, यही ना कि मैं भी तुम्हारे भाइयों की तरह सरकारी क्लर्क की नौकरी के लिए धक्के खाता मारा मारा फिरूं। ये बात सुनकर मेरे तन बदन में आग लग गई, पर मैं खामोश रही। मैंने कहा, नहीं, मेरा ये मतलब नहीं था। मैं बस इतना कह रही थी कि आपका कोई ज़रिया मुआश तो होगा। आप बाहर काम के लिए नहीं जाते, क्यों? मैं काम पर जाऊंगा तो तुम्हें क्या फ़ायदा होगा? अब मैं उनका गुस्सा देखकर चुप हो गई थी। फिर कहने लगे, जब घर में तुम्हें हर चीज़ मुयस्सर है तो फिर तुम्हें इस तरह शोर करने की कोई ज़रूरत नहीं। मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता कि तुम ये छोटी छोटी बातें लेकर अपने शौहर के सामने ज़बान दराजी करो। मैं चुप हो गई थी क्योंकि मामला काफ़ी बढ़ चुका था। मेरे शौहर को ये बात वाक़ईतन बुरी लगी थी कि मैंने उनसे उनके रोज़गार के बारे में पूछा, सो मैं खामोश हो गई। मगर उस दिन के बाद से हमारे दरमियान ये बहस थोड़ी बहुत हो ही जाती थी। अलबत्ता घर में वाकई किसी चीज़ की कमी नहीं थी। मेरा शौहर बाहर जाता तो ढेरों फ्रूट लाता और इस कदर अच्छे और कीमती कपड़े मुझे तोहफे में देता कि मैं बहुत ही खुश होती थी। मेरा बस नहीं चलता था कि मैं अपने शौहर का शुक्रिया हर वक्त अदा करूं, पर मैं हैरान इस बात पर भी थी कि आखिर मेरे शौहर का ज़रिया आमदन है क्या। एक बात जो मैंने इस बात के बाद से अपने शौहर की देखी थी, वो ये कि वो हर जुमे को बाहर ज़रूर जाता था और अक्सर ज़ोहर के बाद जाता तो इशा के बाद वापस आता। मैं उसका इंतज़ार करती रहती, जो भी कहती कि हमने कहीं जाना है। मेरा शौहर जुमे के दिन अपनी ही करता था, न मेरी बात मानता और न ही मेरी किसी बात पर अमल करता। एक दिन मैंने सोच लिया कि अपने शौहर का कोई बहाना नहीं चलने दूंगी। पिछले जुमे तो उसने ये कहकर मुझसे जान छुड़ाई थी कि वो जुमा पढ़ने जा रहा है, उसके बाद वो खुतबे में जाएगा और फिर जुमे की नमाज बाद वो खुतबे में जाएगा और फिर जुमे की नमाज के बाद असर, असर के बाद मगरिब, मगरिब के बाद इशा भी गुजर गई, पर मेरा शौहर घर नहीं आया था। मैं उसका इंतज़ार करती रह गई थी। इस बार मैंने सोच लिया था कि जब मेरा शौहर घर होगा तो मैं तभी उसे कहूँगी कि मैं अपनी अम्मा के घर जाना चाहती हूँ, वो मेरे साथ चले या मुझे घुमाने फिराने ले जाए। सो मैंने वैसा ही किया। आज जैसे ही वो जुमे की नमाज़ पढ़ के आया, मैंने उसे घेर लिया। मैंने वैसे भी पिछले दिन उसकी बहुत खिदमत की थी, अच्छे अच्छे खाने बनाए थे जो उसके दोस्तों को भी पसंद आए थे। सो वो मुझे इनकार तो कर ही नहीं सकता था। मैंने कहा कि आज अगर तुम मुझे घुमाने न लेकर गए तो मैं तुमसे हमेशा के लिए खफा हो जाऊंगी। बोला कि ठीक है, पर थोड़ी सोच में पड़ गया। कहने लगा कि अच्छा, तुम जैसा कहोगी मैं वैसा ही करूँगा, पर देखो, मैं इस वक्त नहीं बल्कि कल चल सकता हूँ। मैं नाराज़ होकर बैठ गई। बिलाखिर उस वो मेरी पसंदीदा जगह पर ले गया था, पर उसके चेहरे पर बेचैनी थी। ऐसा लगता था वो किसी का इंतज़ार कर रहा हो। मैं बार बार उससे पूछती कि क्या बात है खिज़र, आप परेशान लग रहे हैं? कहता कि नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं है, बस मैं ज़रा अपनी किसी कारोबारी मसरूफियत के बारे में सोच रहा था। मैंने कहा, क्या फ़ायदा, अगर तुमने यहाँ आकर भी कारोबार ही करना है। बात आई गई हो गई। फिर मेरा शौहर रात तक तकरीबन मुझे घुमाता फिराता ही रहा। उसने मुझे मुख्तलिफ जगह दिखाई, फिर कहने लगा, मेरे पेट में दर्द है, मैं चाहता हूँ हम अस्पताल चलें। मैंने कहा, पेट में दर्द है तो अस्पताल क्यों जाना चाहते हो? ये तो आम सी बीमारी है, घर चलकर हम कहवा पिएंगे ठीक हो जाएंगे। बोला, नहीं, मैंने तुम्हारी सारी बातें मानी हैं, पर अब ये बात नहीं मान सकता।
تم نے میرے ساتھ چلنا ہے تو چلو ورنہ میں اکیلا چلا جاتا ہوں۔ میں نے کہا کہ میں بھی جاتا ہوں، میں نے کہا کہ میں بھی تمہارے ساتھ ہی جاؤں گی، میرے بھی سر میں درد ہے۔ یہ سن کر میرے شوہر کا رنگ بدل گیا، بولا کہ نہیں، سر کے درد کی خیر ہے، چلو تم میرے ساتھ چلو، پر ہسپتال کے اندر نہیں جاؤ گی۔ میں نے کہا چلو ٹھیک ہے، پر دل میں نے ٹھان لی تھی کہ میں اپنے شوہر کا پیچھا ضرور کروں گی۔ چنانچہ میں اس کے ساتھ بیٹھی تو رہی، پر جیسے ہی وہ جا کر ہسپتال کے سامنے گاڑی سے اترا، تھوڑی ہی دیر بعد میں بھی گاڑی سے اتر آئی تھی، پر ابھی وہ ہسپتال کے باہر ہی کھڑا ایک عورت سے باتیں کر رہا تھا۔ میری نظر اس پر پڑی، میں اپنے شوہر کی طرف آئی تو اس نے اپنی جیب سے ایک خاکی رنگ کا لفافہ نکالا اور اس عورت کو دے دیا۔ پھر میرے شوہر کی نظر مجھ پر پڑی، مجھے دیکھتے ہی وہ چوکنا ہو گیا اور میری طرف دیکھ کر بولا، تم گاڑی سے کیوں اتری ہو؟ میں نے تمہیں منع کیا تھا نا؟ میں نے بات کو سنبھال لیا، کہا کہ مجھے ڈر لگ رہا تھا سو میں تمہارے پیچھے پیچھے آ گئی۔ بولا ہم گھر چلتے ہیں۔ میں نے کہا کیا تم نے پیٹ کے درد کی گولی نہیں لینی؟ نہیں لینی، میرے پیٹ کا درد خود ہی ٹھیک ہو گیا ہے، اس نے عجیب سے لہجے میں کہا اور پھر گاڑی میں بیٹھ گیا۔ میرے ذہن میں ہزاروں سوال گردش کرنے لگے، یا اللہ یہ کیا مواجرہ ہے؟ میرا شوہر نہ مجھے کوئی بات بتا رہا ہے اور نہ میں سمجھ پا رہی ہوں۔ پھر نہ جانے کب گھر آ گیا، پورا رستہ وہ بھی خاموش رہا اور میں بھی۔ جانتا تھا وہ کہ مجھے اس کی یہ بات بری لگی ہے، جبکہ میں اس سے اسی وجہ سے ناراض تھی کہ مجھ سے جھوٹ بول کر وہ ایک عورت سے باتیں کر رہا تھا۔ پر پھر یہ سوچ کر مطمئن ہو جاتی کہ عورت کافی ڈھیڑ عمر تھی، وہ تقریباً 40 کے قریب ہوگی۔ ہم رات کے تقریباً 7-8 بجے گھر پہنچے۔ میری ساس نے ہم دونوں کو گھور کر دیکھا اور بولی، تم لوگ اس وقت کہاں گئے تھے؟ میرے شوہر نے اپنی ماں کو بھی جواب نہیں دیا اور اپنے کمرے میں چلا گیا۔ وہ بہت پریشان لگ رہا تھا۔ میں اس کے پیچھے پیچھے آئی، کوئی بات پوچھتی، وہ کروٹ لے کر سو گیا۔ مجھے اس کی یہ بات بہت عجیب لگی تھی، شاید اس لیے کہ وہ جمعے کو کہیں اپنے خاص مقصد کے لیے جاتا تھا اور اب میں نے اس کو دخل اندازی کر کے ناراض کر دیا تھا۔ اگلی صبح ایک اور دھچکا میرا منتظر تھا۔ تقریباً صبح کے 11 بجے میں اپنے کمرے میں تھی کہ دروازے پر زور زور سے دستک ہوئی۔ میرا شوہر دستک سنتے ہی یوں اٹھ کر اچھل بیٹھا جیسے کہ وہ اسی کا انتظار کر رہا ہو۔ میں نے جا کر دروازہ کھولا تھا، حالانکہ میرا شوہر چاہتا تھا کہ گھر کا دروازہ وہ کھولے۔ میں اس کے ارادے کو بھانپ کر پہلے ہی باہر چلی گئی۔ مجھے بڑا برا لگتا تھا جب کسی عورت کے آنے پر میرا شوہر دروازہ کھولتا، اسی لیے میں آگے چلی گئی۔ دروازہ کھولا تو سامنے ایک عورت کھڑی تھی۔ میں نے دیکھا وہ اس گاؤں کی نہیں لگ رہی تھی۔ کہنے لگی کہ خضر عالم گھر پر ہے؟ میں نے حیرانگی سے کہا جی ہاں، خضر گھر پر ہیں، لیکن آپ کون ہیں؟ ارے بیٹی، میں تو اس کا شکریہ ادا کرنے آئی تھی۔ اس عورت نے دروازہ کھولنے کے لیے ہاتھ آگے بڑھایا کہ اتنے میں میرا شوہر بھی آ گیا۔ بولا کہ باجی آپ یہاں کیوں آ گئیں؟ اتنی زحمت کیوں کی آپ نے؟ وہ عورت مٹھائی کا ٹوکرا میرے شوہر کے ہاتھوں میں تھماتے ہوئے بولی، بیٹا تمہارا بہت شکریہ، تم نے بھی تو مجھے تحفہ بھیجا تھا۔ اصل میں میری بیٹی کے ہاں بیٹے کی پیدائش ہوئی ہے، بس تبھی میں تمہارا شکریہ ادا کرنے آئی تھی۔ میں اپنے شوہر کی طرف دیکھنے لگی، میں تو ہکا بکا ہی رہ گئی تھی۔ اگر اس عورت کے ہاں بیٹی پیدا ہوئی تھی تو اس میں میرے شوہر کا کیا کمال تھا؟ یہ بات میری سمجھ سے باہر تھی۔ میرے شوہر نے ٹوکری اس عورت کے ہاتھ سے اٹھا لی، اسے چھپاتے ہوئے اندر لے گیا۔ میں نے لاکھ کوشش کی کہ میں اس ٹوکری کو کھول کر دیکھوں، پر میرا شوہر کبھی بہانہ بناتا، انہیں مل کر چائے بنا دیں۔ بس یہ باتیں سنتے سنتے میں بھی وقتی طور پر بھول گئی۔ میرا شوہر مٹھائی والا ٹوکرا لے کر اندر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ حیرت تو مجھے اس وقت ہوئی جب اس نے کمرے کا دروازہ بند کر دیا۔ میں باہر سے دروازہ بجانے لگی لیکن اس نے دروازہ نہیں کھولا۔ میں حیران تھی کہ ٹوکری میں ایسا بھی کیا تھا جسے دیکھنے کے لیے شوہر نے دروازہ ہی بند کر دیا۔ خیر میں نے تھوڑی دیر کے بعد دروازہ کھولا تو میرا شوہر خوشی سے بیڈ پر بیٹھا ہوا مسکرا رہا تھا۔ میں نے اس کی طرف دیکھا تو وہ مجھ سے کہنے لگا، آج کے بعد سے تمہیں مجھ سے کوئی گلہ نہیں ہوگا، تم دیکھ لینا میں تمہیں کیسے ایک شہزادی کی طرح تمہارا خیال رکھوں گا۔ یہ سن کر میں چپ ہو گئی۔ میں نے کہا وہ ٹوکرا کہاں ہے جو وہ عورت لے کر آئی تھی؟ اس نے ہاتھ سے اشارہ کر کے بتایا، وہ تو پیٹی پر پڑا ہے،
जाओ जाकर मिठाई खा लो, वैसे भी तुम्हें मीठा खाने की ज़रूरत है, बहुत कड़वी हो रही हो तुम। मेरे शौहर ने ज़ू माने बातें करते हुए मुझे बहला दिया था। मैंने देखा तो वाकई उस टोकरी में मिठाई भी थी, पर सवाल ये था कि मिठाई के अलावा ऐसा क्या था जो मेरा शौहर मुझे देखने भी नहीं देना चाहता था। बहरहाल मैंने ज़्यादा ज़िद नहीं की, मैं खामोश हो गई। पर अगले दिन मेरे शौहर ने मुझे कहा कि आज मैं तुम्हें घुमाने फिराने लेकर जाऊंगा, शॉपिंग करवाऊंगा इतनी कि तुम तो खुश हो जाओगी। तुमने कभी सोचा भी नहीं होगा कि तुम्हारा शौहर इतना अमीर भी हो सकता है। मैंने कहा ठीक है। यूँ मैं अपने शौहर के साथ शॉपिंग पर अगले दिन अच्छी खासी तैयार होकर बाज़ार चली गई। वो कहने लगा आज तो मैं तुम्हें बड़ी मार्केट से शॉपिंग करवाऊंगा। खैर मैं अगले दिन अच्छी खासी तैयार होकर उसके साथ चल पड़ी। हम लोग एक बड़े मॉल में चले गए। मेरे शौहर ने मुझे महंगे कपड़े लेकर दिए और मेकअप की सामान भी लेकर दिया। मैंने कहा आप अचानक इतने पैसे कहाँ से आ गए कि मुझे इतनी महंगी शॉपिंग करवा रहे हैं। बोला कि तुम क्या बस यही बातें करती रहोगी, कभी अपने शौहर के साथ खुश भी हो जाया करो। मैं हूँ कि तुम्हें खुश करने के लिए कितनी कोशिश करता हूँ, और एक तुम हो, हर बात पर सवाल, हर बात पर शक। मैंने कहा अच्छा ठीक है, आइंदा कुछ नहीं पूछूंगी, पर ये तो बता दें आपकी आमदन का ज़रिया क्या है। मेरा शौहर बोला कि ये तुम्हें बता दिया तो तुम मुझसे नाराज़ हो जाओगी। खुदा न खास्ता मैं कोई हराम तो नहीं कमाता, लेकिन मुझे पता है औरतों के दिमाग का, बस उन्हें पैसे बता दो तो ज़्यादा मांगती हैं। मैंने कौन सा कभी तुम्हारी उम्र पूछी जो तुम मेरी तनख्वाह पूछ रही हो। यूं हल्की फुल्की बातों में इस बार भी मेरे शौहर ने मुझे टाल दिया। तकरीबन 6-7 महीने हम खूब अय्याशी करते रहे, लेकिन 6-7 महीने गुजरे, मेरा शौहर फिर से परेशान रहने लगा। बोला कि वो पैसे तो ख़त्म हो गए। मैंने कहा कौन से पैसे? बोला कि वो पैसे तो ख़त्म हो गए। मैंने कहा कौन से पैसे? मेरी बात सुनकर चौंक गया और बोला कुछ नहीं, बस कुछ करता हूँ। पैसों का इंतज़ाम 2-4 दिनों में वैसे तो हो जाएगा, लेकिन फिर भी मैं चाहता हूँ कि मैं अब कुछ और भी ज़रिया रखूँ पैसे कमाने का। ये तो कभी कभार होता है। मैंने कहा क्या कभी कभार होता है? बोला कि तुम तो चुप करो, हर बात पर ही सवाल जवाब करती रहती हो। मैंने क्या तुमसे कभी कोई सवाल किया कि तुम मैके क्यों जाती हो, वहाँ जाकर क्या करती हो? मैं हैरान हो गई। मेरे शौहर का रवैया बड़ा अजीब सा हो गया था। मैंने मज़ीद अपने शौहर से बात करना भी छोड़ दिया था कि जैसे चल रहा है वैसा ही चलता रहेगा। अब तो अगले दिन मैं उठी तो ये देखकर बड़ी हैरानी हुई थी कि किचन में खाना पकाने के लिए कुछ भी नहीं था। घर में सालन रोटी हर चीज़ ख़त्म थी। मैंने अपने शौहर से हैरत से पूछा कि अब तो राशन भी नहीं डलवाया आपने, कहाँ से आएंगे पैसे? बोले कि यकीन से कहा था कि मैं भी खामोश होकर बैठ गई, इंतज़ार ही करने लगी कि खुद ही कुछ अच्छा हो जाएगा। तभी एक बार फिर दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने जाकर दरवाज़ा खोला तो सामने एक औरत खड़ी थी। अब की बार ये मेरे जानने वाली थी, यानी कि ये सकीना खाला थी जो कि इसी मोहल्ले में रहती थी। इसने अपने हाथों में एक बड़ा सा टोकरा उठा रखा था। बोली कि देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाई हूँ, खिज़र आलम के लिए मिठाई लेकर आई हूँ। मैं बहुत प्यार करती हूँ अपने बेटे से। मैंने देखा सकीना खाला मुझे हाथ दिए बगैर वो मिठाई का टोकरा लिए अंदर चली गई। मैं तो देखती रह गई। इन्होंने जाकर खिज़र को वो टोकरा दिया और खुद आगे खड़ी हो गई। इतने में न जाने क्या हुआ कि मेरे शौहर ने टोकरा उठाकर साइड पर रख दिया और मुझसे कहने लगा कि जाओ जाकर चाय बनाकर ले आओ। अब मजबूरन मैं खाला के सामने कुछ बोल भी नहीं सकती थी। मैंने जल्दी से जाकर चाय का पानी रखा और वापस आ गई। मेरा शौहर मुझे देखकर गुस्से से बोला, मैंने कहा है चाय बना कर आओ और तुम यहीं खड़ी मेरा मुंह देख रही हो। मैं हैरान थी सकीना खाला के आगे मेरे शौहर को हो क्या गया था। अभी थोड़ी देर पहले तो मुझसे हंस हंस कर मीठी मीठी बातें कर रहा था और अभी ही इसे ऐसा दौरा पड़ गया कि मुझ पर ही गुस्सा करने लगा। मैं चुप हो गई। सोचा कि सकीना खाला जाएंगी तो फिर ही मैं देखूंगी कि अपने शौहर से क्या बात करनी है और कब करनी है। उनके जाने के बाद मेरा शौहर हस्बे मामूल बहुत खुश नज़र आने लगा। उसको देखकर मैं चौंक गई। मैंने कहा अब क्या हुआ, आप बड़े खुश नज़र आ रहे हैं। मेरा शौहर हंसकर बोला, तुम्हें अपने शौहर की खुशी प्यारी नहीं लगती क्या? मैंने देखो ना कितने पैसे कमा लिए, वो भी बैठे बैठे। ये देखो मेरे शौहर ने 1-1 हज़ार के नोट
سامنے رکھتے ہوئے کہا تو میں واقعی میں حیران رہ گئی۔ یہ کہاں سے آئے اچانک سے؟ بس اللہ نے دیے ہیں، فکر کرنے کی ضرورت نہیں، میرے شوہر نے یہ کہا اور پیسے سمیٹ کر اپنی جیب میں رکھنے لگا۔ میں حیران تھی کہ اب کی بار پھر پیسے آ گئے، پر میرے شوہر نے مجھے یہ نہیں بتایا کہ آئے کیسے۔ اگلے دن وہ مجھے گھمانے پھرانے کے لیے لے گیا۔ میں نے دیکھا تھا میرا شوہر بڑا بے چین تھا اور وہ اسی سمت میں جا رہا تھا جہاں ہم پہلے گئے تھے۔ بولا کہ میرے نا پیٹ میں درد ہو رہا ہے، میں ذرا ہسپتال چلا جاؤں، وہاں سے جا کر دوا لے آؤں، باقی گھومنا پھرنا بعد میں کر لیں گے۔ ایک ہسپتال کے آگے گاڑی کھڑی کر کے اس نے یہ کہا اور اندر چل پڑا۔ اب کی بار بھی میں اس کے پیچھے آئی۔ میں نے دیکھا میرا شوہر ادھر ادھر نظر دوڑاتا اور پھر بڑے ہی پھونک پھونک کر قدم اٹھاتا، یہاں تک کہ وہ ایک کمرے میں پہنچ گیا۔ میں بھی چپ کر باہر کھڑی ہو گئی۔ اس کمرے میں ایک نرس تھی۔ وہ نرس میرے شوہر کو آتے ہی پہچان کر بولی، آ گئے تم؟ لگتا ہے کہ اس بار تگڑی رقم لائے ہو۔ ہاں تگڑی ہی لایا ہوں، لیکن اس بار تمہارے لیے زیادہ بچا نہیں پایا۔ جانتی ہو میری نئی نئی شادی ہوئی ہے، بیوی کو گھومنے پھرنے کا شوق ہے، ذرا اس کے شوق پورے کر لوں، پھر تمہیں 50% ہی دیا کروں گا۔ کیا مطلب؟ اب بھی تم کم پیسے ہی لے کر آئے ہو؟ لگتا ہے کہ تمہیں عزت راس نہیں آتی۔ اگر میں نے تمہارا بھانڈا پھوڑ دیا تو دیکھ لینا، تم اس نوکری سے بھی جاؤ گے اور تمہیں کوئی پیسے بھی نہیں ملیں گے۔ وہ نرس غصے میں آ گئی۔ تب میرا شوہر بھی آواز اونچی کر کے بولنے لگا، دیکھو تم شرافت سے کام لو، نوکری اگر میں کرتا ہوں تو تم بھی یہاں پر ایک ملازم ہو، تم اس ہسپتال کے مالک کی کوئی بیٹی تو نہیں ہو جو اتنا اترا رہی ہو، اور پھر ویسے بھی یہ کام لوگوں کی مرضی سے ہوتا ہے، میں نے کسی کے ساتھ زبردستی تو نہیں کی۔ ہاں لیکن یہ کام تو ناجائز ہے نا، جانتے ہو ہم دونوں پھنس سکتے ہیں، اور تم میری فکر مت کرو، میرا شوہر اچھا خاصا کماتا ہے، مجھے اس نوکری کی اتنی ضرورت نہیں جتنی کہ تمہیں ضرورت ہے، کیونکہ تم ایک مرد ہو، مرد کو اپنا گھر چلانے کے لیے پیسوں کی زیادہ ضرورت پڑتی ہے۔ میں اپنے شوہر کی لڑائی سن کر پریشان ہو گئی تھی، خدا جانے وہ کیوں لڑ رہا تھا اور کس بات پر لڑ رہا تھا۔ تبھی اس دروازے پر ہسپتال کا ایک اور آدمی آ گیا۔ یہ لوگ خاموش ہو گئے۔ میرا شوہر وہاں سے باہر نکلا، اس نے مجھے دیکھ لیا کہ میں اس کی باتیں سن رہی تھی۔ بولا کہ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ میں نے کہا مجھ سے کچھ مت چھپاؤ، میں نے تمہاری ساری کی ساری باتیں سن لی ہیں، اس لیے بہتر ہے کہ تم مجھے سارا سچ خود ہی بتا دو۔ میری بات سن کر میرے شوہر کا رنگ پیلا پڑ گیا۔ بولا کہ تمہیں کیا ضرورت تھی میری باتیں سننے کی؟ میں نے کہا تم میرے شوہر ہو، مجھے تمہاری ہر چیز کا پتہ ہونا چاہیے۔ ضرورت کیوں نہیں ہے؟ مجھے نہیں ضرورت تو پھر کس کو ہے؟ اس نرس کو جس سے تم خفیہ کاروبار کر رہے ہو۔ یہ سن کر میرے شوہر نے مجھے خاموش رہنے کا اشارہ کیا، باہر آ کر گاڑی میں بیٹھا اور بولا، میں تمہیں سب کچھ سکون سے بتاؤں گا، پر گھر جا کر، ابھی میں یہاں رہنا نہیں چاہتا۔ خیر گئے۔ راستہ بھر میرا شوہر خاموش رہا اور بولا، اب میں کوئی اچھی نوکری کروں گا، اس کام سے نکلنا چاہتا ہوں۔ کس کام سے؟ مجھے آپ نے بتایا ہی نہیں، آپ تو کہہ رہے تھے گھر چل کر بتاؤں گا۔ اچھا بتاتا ہوں، میری نوکری کوئی نہیں ہے، تم تو یہ بات شروع سے جانتی ہو، پر دراصل میں ایک ہسپتال میں اچھے خاصے عہدے پر فائز تھا، مجھے ایک ڈسپینسر کی نوکری ملی ہوئی تھی، اور یہ نوکری بھی سرکاری تھی تو اس کی تنخواہ زیادہ تھی، لیکن تم جانتی ہو ہمارے گاؤں میں کافی ساری بانجھ عورتیں بھی ہیں، اور آج کل بانجھ عورتوں سے کاروبار کرنا کوئی مشکل بات نہیں ہے، تو میں نے ایسی کئی عورتوں کے علاج بھی کروائے، اور کئی ایسی عورتیں جن کا بچے نہ ہو رہے تھے انہیں دوسروں کے بچے لا کر دے دیے۔ ویسے بھی جب عورت امید سے ہوتی ہے تو اپنے ماں باپ کے گھر چلی جاتی ہے، مائیں اپنی بیٹیوں کے راز چھپا لیتی ہیں، ساسیں تو کسی نہ کسی برائی کی تلاش میں ہوتی ہیں، پر مائیں اپنی بیٹیوں کے عیبوں پر پردہ ڈال دیتی ہیں، ان کی بیماری کے بارے میں کسی کو نہیں بتاتی۔ میں نے 3-4 عورتوں کے لیے ایسا ہی کیا ہے، میں ان کو بچے لا کر دے دیا کرتا تھا، اور جن لوگوں کے ہوتے ہم ان کو یہ کہتے کہ تمہارا بچہ مر گیا ہے، بس اتنا سا جرم ہے میرا، میں نے کسی بچے کو آگے بیچا تو نہیں۔ میں اپنے شوہر کی بات سن کر سن ہو کر رہ گئی۔ تم جانتے بھی ہو اولاد کا دکھ کتنا بڑا دکھ ہے، اور تم کہہ رہے ہو کہ یہ کوئی بات نہیں، تم نے جن لوگوں کے بچے چھین کر دوسری عورتوں کو دیے ان پر کیا گزری ہوگی؟ انہیں تھوڑی پتہ ہے کہ ان کا بچہ کسی اور کو مل گیا، ان کو تو یہی بتایا جاتا ہے نا کہ تمہارا بچہ مر گیا ہے۔ اپنے شوہر کی بات سن کر میں شش و پنج میں پڑ گئی کہ اس شخص کو معاف کروں یا اسے ہمیشہ اس بات کی سزا دوں۔ اب میں کیا کروں؟ وہ میرا شوہر ہے، اس کے خلاف میں پولیس میں بھی نہیں جا سکتی،
اور اب اس کی شکل دیکھ کر مجھے لگتا ہے میں ایک مجرم کے ساتھ رہ رہی ہوں۔ آپ ہی بتائیے خدا را کہ میں کیا کروں۔ میرا شوہر ان رہا ہے جو وہ مٹھائی کے ڈبے میں ڈال کر لاتی تھیں، وہ پیسے بھی مجھے اب حرام کے لگتے ہیں، اور ان پیسوں سے لیے کپڑے جوتے ہر چیز مجھے حرام ہی کی لگتی ہے۔ آپ کے خیال میں کیا مجھے اپنے شوہر کے خلاف جانا چاہیے یا پھر اس کی اطاعت کرنی چاہیے؟ ایسے میں ایک عورت کے لیے کیا حکم ہے؟ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے، اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔